السلام علیکم ناظرین، ناظر کی افسوس نہ خبر جو نکل کے سامنے آئی ہے کہ اس کی ڈیٹ تو کس کی ڈیٹ کس وہ بھی بتاؤں گا، پہلے میری ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکے۔ اس کی ڈیٹ کس ہوئی گاڑی سے جارت خطرناک ایکسیڈنٹ کی جیسے اس کی ڈیٹ جس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا۔ آپ سمجھتے ہیں ایسی اور افسوسناک خبر ویڈیو میں۔